صحیح مسلم کے واپس تشریف لانے کا ذکر فرماتا ہے بل نجم اذا هوا قسم ہے اس ستارے کی جو واپس لوٹا یعنی جاگ چکا تھا کمال یہ ہے کہ جاگ پھر آنا بدر چلا تو جاتے ہیں آتے ہوئے اصل مسئلہ ہوتا ہے اللہ فرماتا ہے اذا هوا جب میرا محبوب لا مقام کی وادیوں میں پہنچ کے وہاں سے پھر لوٹا محبوب نصاحب وما وما فرمایا تو میرے صاحب نہ پٹکے نہ بیٹھے یعنی انہیں کوئی ایسا ہی راستہ بھول گئے ہوں کہیں کوئی دیکھتے ہوئے انہیں کوئی مشکل ہو رہی ہو وہ تو اپنے گھر گئے ہوئے تھے اب بھی دیکھی بھاری چیزوں کو پھر دیکھا ہے وما ينطق عن الهوى اللہ فرماتا ہے میرا محبوب اپنی مرضی سے کوئی بات کہتے ہیں اپنی خواہش سے کچھ ان ہوا الا وحی میرا محبوب وہی بات تمہیں کہتا ہے جس کی ان کی طرف وحی کی جاتی ہے یہی وجہ ہے کہ کلام مصطفیٰ کریم کو ہمارے محدثین نے ہمارے فقہا نے دو حصوں میں ڈیوائڈ کیا وحی حضور پر دو طرح کیا جاتا ہے ایک کو کہا جاتا ہے وحی مطلوب اور دوسری کو کہا جاتا ہے وحی غیر مطلوب وہ وحی جس کی تلاوت کی جاتی ہے اور وہ وحی جس کی تلاوت نہیں کی جاتی جس کی تلاوت کی جاتی ہے وہ قرآن مجید ہے اس کو کہتے ہیں وحی مطلوب مطلوب تلاوت کی جانے والی وحی اور جتنی بھی احادیث ہیں وہ وحی غیر مطلوب ہے ہے وہ بھی وحی اللہ کا کہا ہوا کلام ہے لیکن اس کی تلاوت نہیں کی جاتی بات نہیں سمجھ آئی ہے تو وحی کی دو قسمیں ہوں گی وحی مطلوب وحی غیر مطلوب وحی مطلوب وہ ہے جس کی تلاوت ہوتی ہے اور وہ قرآن کریم ہے اور وحی غیر مطلوب وہ ہے جو احادیث کی شکل میں ہمارے پاس بے شمار مجموعات ہیں صرف سیاست کا حدیث نہیں ہے اس کے علاوہ بھی بے شمار احادیث بخاری کے استادوں کی مصنف ابن رساق یہ امام بخاری کے بھی استاد ہیں ان کے دیگر بہت سارے محدثین کی حدیثوں کے مجموعے جو موجود ہیں جن سے امت فائدہ اٹھاتی ہے اور آگے فرما سلم دنا فتدلنا پھر قریب ہوں گے بس اور قریب فقانا کعبہ قوسین جی اولدنا کعبہ قوسین فرمایا قوسین سے بھی زیادہ قریب دو کمانے ملا دی جائیں اس سے بھی زیادہ قریب اللہ نے ان کو قرب عطا فرمایا فاوحا الی عبدہ ما اوحا اللہ نے اپنے خاص بندے کی طرف وحی کی جو وحی کرنی تھی وہ وحی کیا تھی حضور فرماتے ہیں جب میں قرب خاص میں پہنچا تو کچھ آواز آئی اللہ کریم نے فرمایا پیارے حبیب سمجھے ہو کیا کہا جا رہا ہے حضور فرماتے ہیں میں نے نہیں سمجھا مجھے نہیں سمجھے سبحان اللہ اللہ کریم نے اپنا دست قدرت میرے شانوں کے درمیان رکھا سبحان اللہ جو اس کی شان کے لائق کیسا ہے ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے پر اس کا جو دست قدرت ہے نا فرمایا اس کو میرے شانوں کے درمیان رکھا فوجدت بردہ فی صدری میں نے اس کی ٹھنڈک اپنے سینے میں پائی سبحان اللہ اور اس کی برکت دی ہوئی کہ فعلمت ما کان وما یکون فرمایا جو ہو چکا تھا میں وہ بھی جان گیا اور جو قیامت تک ہونے والا تھا وہ سبحان اللہ سب اللہ نے مجھے بتا دیا اس کا ذکر ہے اللہ فرماتا ہے کہ فاوحا الى عبده ما اوحا اللہ نے جو وحی کرنی تھی پیارے حبیب کی طرف ہی وحی فرما دی اور فرمایا کہ ما قصب الفؤاد ما را دل نے جو کچھ دیکھا اس کو جھٹلایا نہیں دل نے یہ نہیں کہا یہ کیسے یہ کیوں نہیں ہر چیز دیکھتے ہی چلے گئے فتوارونہ علی ما یرا کیا تمہیں شک ہے جو انہوں نے دیکھا ولقد رآہ نزلۃ اخرى آپ نے جبرائیل نے ان کو دوسری مرتبہ دیکھا سبحان اللہ پہلی مرتبہ غار حرا کے پاس دوسری مرتبہ عند سدرۃ المنتہا سدرۃ المنتہا کے پاس عندہا جنۃ المأوی اور فرمایا سدرۃ المنتہا کے سامنے پرے اس کے قریب جنۃ المأوی سدرۃ المنتہا کے اس یخشا سدرۃ ما یخشا ما زاغ البصر وما طغى لقد رآ من آیات ربه الکبری فرمایا آپ نے اپنے رب کی بڑی بڑی
یہ چیزیں آپ سورہ نرم اور ابھی سورہ قمر ہے اس کے آخری رکوع میں ویسے اللہ پاک نے سورہ قمر کے اندر بار بار ایک لفظ کا تکرار کیا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ اللہ فرماتا ہے ہم نے قرآن کو یاد کرنے کے لیے آسان کر دیا ہم نے قرآن کریم کو یاد کرنے کے لیے کیا آسان کر دیا حل من مدکر آگے سوال بھی ہے حل من مدکر ہے کوئی جو قرآن یاد کرے یہ پہلا دعویٰ کیا کہ اللہ نے فرمایا ہم نے قرآن یاد کرنے کے لیے آسان کر دیا یہ دعویٰ کیا پھر ساتھ ہی سوال بھی کیا اگر تم میں سے کوئی ہے تو قرآن کی زبان یاد کرے کتنی بڑی بات کتنی بڑی بات بار بار اس نفس کا تکرار ہے متعدد مرتبہ اس نفس کو اس لیے قبر کے اندر دہرایا گیا ہے اللہ پاک فرماتا ہے کہ انا کل شیء خلقناه بقدر بے شک ہر شے ہم نے پیدا کیا اس کو ایک اندازے کے مطابق وما امرنا اور نہیں ہوتا ہمارا حکم الا واحدہ کلمہ بالبصر فرمایا ہمارا حکم بس اتنی دیر لگتی ہے جتنی آنکھ جھپکنے میں لمحہ بالبصر آنکھ کا جھپکنا اللہ فرماتا ہے ہمارے حکم کو اتنی دیر لگتی ہے رب کیا ایسا نہیں ہے وہ کابینہ بیٹھے گی پھر وہ مشورہ کرے گی پھر فیصلہ ہوگا پھر جناب اپروول ہوگی پھر سائن ہو کے آئیں گے تو پھر اگریمنٹ کیا جائے گا نہیں اللہ فرماتا ہے ما امرنا الا واحدۃ ہمارا ایک ہی حکم ہوتا ہے اور قلم ہے بالبصر آپ جب اپنے میں کام ہو جاتا ہے ہم کہتے ہیں کم فیکون بس ہم کہتے ہیں ہو جا ادھر ہم کہتے ہیں ہو جا ادھر ہو جا یہ کارخانہ ہے قدرت ہے اللہ کی کارگری ہے اور اللہ فرماتا ہے وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَهُمْ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ ہم نے ہلاک کیا ان جیسوں کو تم سے تم جیسوں کو فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ ہے کوئی جو نصیحت حاصل کرنے والا وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ اور فرما ہر شے انہوں نے صحیفوں میں لکھی ہوئی تھی وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ اللہ فرماتا ہے ہر چھوٹی اور ہر بڑی شے لکھی ہوئی ہے لوح محفوظ میں لکھ کے رکھی ہوئی ہر چھوٹی بڑی چیز لکھ دی اِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي جَنَّاتٍ وَنَهَرٍ فرمایا بے شک پرہیزگار لوگ باغات اور نہروں میں ہوں گے فی مقعد صدق سچے بیٹھنے کی جگہ مقعد کہتے ہیں بیٹھنے کی جگہ صدق معنی سچی سچی بیٹھنے کی جگہ عند ملیک مقتدر اقتدار والے مالک کے پاس اقتدار والے مالک کے پاس سچی بیٹھنے کی جگہ جنت الفردوس میں وہ عالیشان رہا واہ سبحان اللہ آگے سورہ رحمان شریف شروع ہوتی ہے اور اس میں بڑی اللہ کی سب سے حسین سورتوں میں سے سورہ رحمان ہے نا حسن کے اعتبار سے اس کو سب سے زیادہ حسن اس کو عروس اس سور کہا جاتا ہے سورتوں کی دلہن سورتوں کی دلہن جیسے دلہن ہوتی ہے فرمایا اس کو جو عروس اس سور کہا جاتا ہے تو قرآن پاک کی 114 سورتیں ہیں نا ان سورتوں میں سے دلہن جیسی حسین جمیل اور اس کی قرآن بھی کیا برکتوں فائدے والی اب تو باقاعدہ پاکستان میں ڈاکٹر اس پہ تجربات کر رہے ہیں کہ دل کے مریضوں کو یہ سورہ مبارکہ دل میں بار بار سنائی جائے ان کے دل ٹھیک ہو جائے سبحان اللہ سبحان اللہ اس کی اتنی برکتیں ہیں اس کی اتنی شفائیں ہیں اللہ کریم نے اس کے اندر بے شمار برکات رکھی ہیں بے شمار اللہ فرماتا ہے جب قیامت برپا ہوگی تو اس کا منظر بڑا ڈاکٹر فَإِذَا شَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ آسمان پھٹے گا اور فرمایا روئی کی طرح یا بادلوں کی طرح بالکل ایسے دھواں ہو جائے گا بالکل آسمان پھٹ کے ختم فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَن ذَنبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانٌّ اللہ فرماتا ہے قیامت کے لیے نہیں سوال کیا جائے گا کسی انسان سے نہ ہی کسی جن سے سوال ہی نہیں ہوگا تو کیا ہوگا اللہ فرماتا ہے یعرف المجرمون بسیماهم پہچانے جائیں گے مجرم اپنی پیشانیوں سے ان کی پیشانیوں پہ لکھ دیا جائے گا کہ حضرت صاحب کون ہیں یہ کیا کرتوت کر کے آئے ہیں فیؤخذ بالنواسی والاقدام اللہ فرماتا ہے پکڑے جائیں گے وہ اپنی پیشانیوں اور اپنے قدموں کے ساتھ وہ اپنے قدموں اور اپنی پیشانیوں کے ساتھ
ਮਤਲਬ ਭੈੜਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਨਾ ਕਰ ਉਹ ਕਹੇ ਉਹ ਖੈਰ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੀ ਅੰਦਰ ਬੜਾ ਮਿਹਰਬਾਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਇਸੇ ਘਰ ਦਾ ਹੈ يدوفون بينها وبين حريم فرماتا ہے ان کو چکر کروایا جائے جہنم کے اندر کھولتے ہوئے پانی کے درمیان کھولتا ہوا پانی جوش مارتا پانی اس کے اندر سے ان کو جب گزارا جائے گا تو حشر کیا ہوگا تصور کیجیے تصور کیجیے کہ وہ کیا اللہ نے یہ بیان کرتے فرمایا والا من خاف مقام ربه جنتان جو بندہ اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا اس کے لیے دو دو باب دو دو باب ذرات افنان فرمایا سایہ دار کون ایسے درخت ہیں باغات ہیں جن کے کھڑے سائے فیہما عینان تجریان فرمایا اس میں دو دو نہریں جاری ہیں فیہما من کل فاقہ جوڑوں کے ساتھ ہیں ان کے جوڑا جوڑا ہے متقین على فرش ٹیپ لگائے ہوئے ہوں گے بچھونوں پر بطائنها من استبرق جن کے اوپر ریشم بچھے ہوئے ہیں وجن الجنتین دان نفرمت ہے وہ باغ اور ان کی یہ بچھونے کتنے عالیشان ہوں گے فیہن قاصرات الطرف اور فرمایا اس نے ان جنت کے اندر قاصرات الطرف ایسے خوبصورت کناروں وادی کہ جنہیں دیکھو تو بندہ دیکھتے ہی رہ جائے لم یطمثهن انس قبلهم ولا جان اللہ فرماتا ہے نہ انہیں کسی جن نے ٹچ کیا ہے نہ کسی انسان نے ٹچ کیا ہے بالکل سیل پیر جس کو کہتے ہیں ایسی ان ٹچ اللہ نے انہیں پیدا کی ہوئی ہے لم یطمثهن انس قبلهم صرف احسان ہی ہے نیکی کا بدلہ صرف نیکی ہی ہے اللہ اچھائی کا بدلہ اچھائی سے ہی عطا فرمانے والا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اور جناب ہم آخری رکوع میں چلتے ہیں ٹائم فنش میں نے دیکھ لی ہے ابھی میں چاہتا تھا سورہ حدید سے بھی کچھ باتیں کرتا اور سورہ مجادلہ میں بڑی اہم باتیں تھیں کرنی لیکن ٹائم جا چکا ہے سورہ حشر کے آخری رکوع میں اللہ کریم نے کیا خوبصورت ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو ولتنظر نفس چاہیے کہ دیکھے ہر جان ما قدمت لغد کیا اس نے آگے دیکھا کر کے دیا ہر جان یہ دیکھے اس نے آنے والے کل کے لیے آگے کیا بھیجا ہوا ہے خطا
ختم ہو گیا. اللہ نے اچھے عملوں والوں کے لیے جنت رکھی ہے اور بد عملوں کے لیے اللہ نے جہنم بنائی ہوئی ہے. اور اللہ فرما رہا ہے لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ, جہنم والے اور جنت والے برابر بالکل بھی نہیں ہیں. اور کون کامیاب ہے؟ فرمایا اصحاب الجنت هم الفائزون, جنت والے ہی کامیاب ہونے والے ہیں. اس کی آخری دو تین سورتیں آیتیں ہیں سورہ حشر کی, یہ ان کے اندر اسم اعظم ہے. آپ کو دعا قبول کروانا چاہتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں تو بزرگ فرماتے ہیں یہ تین آیات پڑھ کے دعا کیجیے اللہ قبول کر. سبحان اللہ. ان تین ان اس میں اللہ پاک اسماء گرامی ہیں تین آیات, ان کے اندر ایک نام اللہ کا اسم اعظم ہے. ہے کون سا؟ ہر بزرگ کا اپنا تجربہ ہے لیکن ان کے اندر اندر ہے اسم اعظم. اسم اعظم وہ اسم ہے کہ پڑھ کے دعا کیجیے دعا کا دینی پریکٹیکل تجربہ شدہ بات ہے. اس لیے جب بھی دعا کریں یہ تین آیات پڑھ کے دعا کیا کریں اللہ دعا را دینی. سبحان اللہ. یہ ہے اس کا بھی دے اللہ کرے گا. میں ہمارے کو اللہ کرنا